अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको ये जो वीडियो है पहले ये देखें, फिर बात करते हैं। देखें जरा ये। मैडम खुश नजर आ रही है बहुत आज आप। नहीं, बहुत अच्छे। बहुत खुश नजर आ रही हैं आप। हाँ, क्योंकि बड़े अरसे बाद मुलाकात। 4 महीने के बाद बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। हम हर मंगल को यहाँ के इंतज़ार करते थे, हमें इजाज़त नहीं मिलती थी इमरान खान से मुलाकात करने के लिए, लेकिन आज कई महीनों के बाद मेरी बहन की तो जो डॉक्टर उज़मा है, इनकी कोई 3 हफ्ते के बाद मुलाकात हुई है। इससे पहले इन्होंने किस्तों में मुलाकात कराई है, लेकिन इकट्ठी हमारी बहनों की मेरे ख्याल में 4 महीने के बाद मुलाकात हुई है। जी नाज़रीन, अलीमा खान साहिबा और उनकी बाकी दीगर 2 बहनें जो हैं, उनकी 4 माह बाद इमरान खान से मुलाकात हुई है। चेहरे की खुशी का अंदाज़ा करें। लेकिन यहाँ बात जो नोट करने वाली वो ये है कि इस खातून के दोनों साहबजादे जो हैं वो उठा लिए गए हैं और उनको 9 मई के मुकदमात में मुलव्वस करने की जो है वो साजिश हो रही है। लेकिन इनके चेहरे की मुस्कुराहट देखें, क्योंकि खान साहब से मिल के जो खुशी इनको मिली है और जो खान साहब को मिली होगी उसका अंदाज़ा भी आप लगा सकते हैं। इन्होंने बहुत गुफ्तगू की है, हम आगे चल के आपको बताते हैं। लेकिन आज की इस मुलाकात के अंदर जहां एक अच्छी खबर है पीटीआई के वर्कर्स के लिए, पीटीआई के जो मेंबर्स हैं उनके लिए, और एक बुरी खबर है पीटीआई की उस क़यादत के लिए जो शब खून मारना चाह रही थी, जो ज़िमनी इलेक्शन आ रहे हैं और उसका माहौल बना रही थी। इस मुलाकात में जो सलमान अकरम राजा का इशू बना था, जिसके अंदर कहा यह जा रहा था कि अलीमा खान और उनके दरमियान ज़िमनी इलेक्शन को लेकर जो है वो बात हुई है, क्योंकि खान साहब ने कहा था कि हम इस सिस्टम को लेजिटिमेट नहीं कर सकते, इस फॉर्म 47 की गवर्नमेंट को लेजिटिमेट नहीं कर सकते, तो लिहाजा हमें ये इलेक्शन नहीं लड़ने चाहिए। आज उसके ऊपर भी दो टोक मौक़िफ़ आ गया है और सलमान अकरम राजा की भी मुलाकात हुई है और उनको खान साहब ने कह दिया है कि आप किसी सूरत रिज़ाइन नहीं करेंगे, आप पार्टी का हिस्सा हैं, आप पार्टी का हिस्सा रहेंगे। और सलमान अकरम राजा ने भी इसके ऊपर जो है इसी चीज़ पर इस्तिफादा किया और उन्होंने कहा कि जी खान साहब का हुक्म नहीं है। बाकी उन्होंने ये बताया है कि जो इलेक्शन के ऊपर उनकी उन्होंने जो हमें अपनी चीज़ें बताई हैं, उन्होंने ये कहा है कि आप अगर ये इलेक्शन लड़ेंगे तो आप इनको लेजिटिमेट करेंगे। अगर आपके पास मेरे से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग जो आर्गूमेंट्स हैं कि हमें क्यों इलेक्शन लड़ना चाहिए, जाके दोबारा कमेटी में बैठें और वो बात करें और कल मुझे आके बताएं। अच्छा, इसके साथ साथ ही गौहर खान साहब की भी एक ट्वीट आ गई जनाब, मेरी नज़र से गुजरी, अगर हुई तो मैं चला दूंगा, कि जनाब इमरान खान जो हैं वो पार्टी के ऑल इन ऑल हैं, वो असल चेयरमैन हैं, उनके हुक्म के खिलाफ कोई इधर उधर नहीं जा सकता। देखें, बात वही आ जाती है कि आज जब मुलाकात हुई है तो पहले चूंकि ये क्या करते हैं कि ग्रे एरियाज बनाते हैं। ग्रे एरियाज ये हैं कि जनाब खान साहब ने डायरेक्ट तो किसी को कहा नहीं, ये तो फलां बंदा गया था उसको कहा, पता नहीं सही है या नहीं है, या खान साहब क्या कहना चाहते हैं। तो आज खान साहब ने जो पाए के वकील भी हैं, जो जनरल सेक्रेटरी भी हैं पीटीआई के, उनके सामने खान साहब ने वही मौक़िफ़ दोहराया है जो सोशल मीडिया के ऊपर था, जो अलीमा खान साहबा ने पहले बताया था कि खान साहब इस इलेक्शन में नहीं जाना चाहते। बल्कि आज मेरी कुछ दोस्तों से बात हुई तो हमने कहा कि अगर उसके बावजूद खान की इजाज़त के बगैर अगर ये जाते हैं तो हम सब कंपेन इस बात पर चलाएंगे कि जो पीटीआई के वर्कर्स हैं, जो सपोर्टर्स हैं उस इलाके के अंदर, वो बाइकआउट कर दें, वो वोट डालने ही ना जाएं। यानी देखें ना, वोट तो बंदों ने डालने हैं। तो आपको पता है फिर सोशल मीडिया के ऊपर जब कंपेन चलती है तो फिर ऐसा भी होता है, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो बैक एंड पे चल रही थी, किसको असेंबली में भेजना है, किसको हराना है। वैसे तो मुबैना तौर पर लोग माल पानी की बात कर रहे हैं, चलिए उसको हम एक अफवाह के तौर पर ले लेते हैं, एक इल्ज़ाम तराशी के तौर पर ले लेते हैं, शायद ऐसा नहीं है। लेकिन ये बात ज़रूर है कि बड़े साहब की जो ख्वाहिश थी कि क्योंकि अगर ऐसा होता है कि इमरान खान इन इलेक्शन से बाइकआउट करता है तो इनकी मॉरल वैल्यू कोई नहीं रहती, ये किसी को शक्ल दिखाने के काबिल नहीं रहते। पूरा इंटरनेशनल मीडिया इसके ऊपर लिखेगा कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात जो है, जिनसे ये सीटें छीनी गई हैं, जिनका हक मारा गया है, वो लोगों ने बाइकआउट कर दिया है। तो ये चीज़ से बचने के लिए शायद ये हो सकता है कि आज इसी वजह से इजाज़त भी दी गई हो, क्योंकि ये जो कुफर टूटा है खुदा खुदा करके, इसके पीछे क्या होगा। लेकिन इस कुफर टूटने से मरियम नवाज शरीफ का दौरा गालबन वो वापस आ गई है कि नहीं आई हैं, लेकिन वो दौरा ख़त्म हुआ है तो ये दौरे पड़ने शुरू हो जाने हैं, क्योंकि ये जो नून लीग और शरीफ ख़ानदान है उनको ये पता है कि उनके पाँव ज़मीन पे भी नहीं है
اور آسمان پہ بھی نہیں، وہ بیچ میں ہیں. تو وہ جب اس طرح کا کوئی جیسچر آتا ہے، جب اس طرح کا عمران خان کا کوئی اسٹرانگ جو جسے کہتے ہیں کہ ان کی چیز آتی ہے سامنے کہ ان سے ملاقات ہو گئی ہے اور ان کو ٹی وی آن ہو گیا، ان کو کتابیں مل گئی ہیں، ان کو فلان ہو گیا، اس سے نون لیگ کو بالخصوص مریم نواز شریف صاحبہ کو بڑا ہی جو ہے وہ ان کو تکلیف بھی ہوتی ہے، اور ان کے جو ہے وہ یہ منظور نظر چیز نہیں ہے ان کے کہ ان کو عمران خان کے ساتھ کسی قسم کی جو ہے وہ سہولت ان کو دی جا سکے. لیکن ناظرین، میں ایک بڑی ہی خاص بات کی طرف آپ کی توجہ کرانا چاہتا ہوں کہ 4 ماہ کے بعد علیمہ خان اور یہ دونوں باقی بہنیں جو ہیں وہ ملی ہیں، اور عمران خان کی ہر چیز جسے حقہ پانی بند کرنا کہتے ہیں، ان کو بالکل آئسولیشن میں رکھا ہوا ہے، ادھر وہ بیٹھے ہوئے تھے. لیکن آج کا ان کا جو بیان ہے، جو عمران خان نے بیان دیا، ان کی دلیری چیک کریں، اور پھر وہ بہن جو 4 مہینے بعد مل کے آئی ہے اس کی دلیری بھی چیک کریں، جس کے دونوں بچے جو ہیں وہ اس وقت پابند سلاسل ہیں اور ان کے اوپر 9 مئی کی تلوار لٹکائی جا چکی ہے. وہ آ کے عمران خان کا بیان کیا دیتی ہیں، وہ کہتی ہیں کہ جناب جس طرح محسن نقوی نے جو کرکٹ کی حالت کی ہے، جو کرکٹ کے ساتھ کیا ہے، وہی کچھ جو ہے وہ عاصم منیر صاحب نے جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ اور پاکستان کی پولیٹکس کے ساتھ کیا ہے. اب مجھے آپ یہ بتائیں کہ اس کے اوپر یہ نون لیگ والے جو چمچے کھڑچے لفافے جو بیٹھ کے پروگرام کرتے ہیں ٹی وی چینلز کے اوپر، جو سارا خریدا ہوا میڈیا ہے، اس کے اوپر یہ کہتے ہیں کہ عمران خان ڈیل مانگ رہا ہے. او بھائی، آپ کا تو ابھی معافی والا ایپیسوڈ ختم نہیں ہوا، وہ پتہ نہیں کہاں سے شروع ہو رہا ہے. خواجہ آصف صاحب بھی اس میں میں کیا بھی آگے ہیں بیچ میں، اور وہ بھی کہہ رہے تھے کہ جناب معافی تلافی ہونی چاہیے، یہ ہونا چاہیے، وہ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، عمران خان نے کیٹاگوریکلی ایک دفعہ کہہ دیا تھا، جب یہ معاملہ ہوا تھا تو عمران خان نے اس وقت سپریم کورٹ کے اندر بیٹھ کے یہ کہا تھا کہ وہ بالکل اس کو کنڈیم کرتے ہیں، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. تو بھائی وہی بیان چلا دیں نا. اب کیونکہ مسئلہ یہ ہے کہ اس بیان سے ان کی دال روٹی ہضم نہیں ہوتی، کیونکہ اتنے مظالم، اتنے ظلم، اتنا لوگوں کو 9 مئی کے اندر انہوں نے گھسیٹا ہے. چونکہ 9 مئی ایک بالکل ایک جسے کہتے ہیں ایک فیک قسم کا سارا پروپیگنڈا تھا، اور اس کو جس طرح ڈیزائن کیا گیا، اب وہ اس کو لیجیٹیمیٹ کرنے کے لیے کہ ہلکی پھلکی وہ نکی جی ہاں تے نکی جی معافی چاہیے. تو بہرحال میں نے وہ طریقہ ایک بتایا تھا اپنی شارٹ ویڈیو کے اندر کہ عمران خان سے جو معافی اگر آپ نے منگوانی ہے تو اس کا بہترین طریقہ جو ہے نا وہ یہی ہے کہ آپ ایک کاغذ کے اوپر سوری لکھیں، آئی ایم سوری، انگریزی میں لکھیں، عمران خان کے پاس لے جائیں، عمران خان کو کہیں یہ کیا لکھا ہوا ہے پڑھیں، وہ پڑھیں گے کہ یہ لکھا ہوا آئی ایم سوری، تو انہیں کہ اس کا اردو ترجمہ بتائیں تو وہ کہیں گے کہ میں معافی چاہتا ہوں. تو بس یہ ریکارڈ کر کے تو باہر آ کے لوگوں کو سنا دیں اور بتا دیں کہ عمران خان نے معافی مانگ لی ہے. باقی اس کے علاوہ عمران خان اور یہ خاندان معافی مانگنے والا خاندان نہیں ہے، اور یہ وہ خاندان نہیں ہے کہ جب حکومت میں ہوں تو گلے کو پڑتے ہیں اور جب حکومت میں نہ ہوں تو پاؤں میں پڑتے ہیں، جو آپ نے اس وقت کی جو حکومت ہے اس کو کئی دفعہ ایسا کرتے ہوئے دیکھا ہے. تو آج کا جو مین چیز ہے، ایک تو الیکشن جو ہیں وہ عمران خان نے اس کو بالکل اس کے اوپر اپنی رائے دے دی ہے کہ میں نہیں چاہتا کہ ضمنی الیکشن کے اندر جایا جائے. دوسرا سلمان اکرم راجہ کو انہوں نے روک دیا ہے کہ سلمان اکرم راجہ جو ہیں وہ بدستور جو ہے وہ جنرل سیکرٹری رہیں گے. اور یہ ساری چیزیں جو تھیں، کیونکہ بہت ساری چیزیں چلائی جاتی ہیں. کل آپ نے دیکھا کہ بلکہ آج ہی دیکھا کہ علیمہ خان صاحبہ کو کہ ایک ایسا سٹوپڈ سوال کیا گیا جس کے اوپر وہ بڑی غصے میں ہو گئی تھی. جب صبح وہ لوگ آئے ہیں تو وہ جان بوجھ کے ایسا سوال جو ہے وہ پلانٹ کرایا جاتا ہے، ایسے پلانٹڈ وہاں پہ صحافی چھوڑے گئے ہوتے ہیں کہ جو پارٹی کے درمیان لڑائی کرانے کی کوشش کریں. تو جی آج کا دن بہت ہی خوش آئند دن ہے پی ٹی آئی کے لیے. پی ٹی آئی والے بڑے خوش ہیں، کافی لوگ وہاں پہ آئے ہوئے تھے، اور علیمہ خان صاحبہ نے اس کے اوپر ریکویسٹ بھی کی تھی اور لوگوں کو کہا تھا کہ ان کو آنا چاہیے اور جو اصل مقصد ہے اس کی طرف جانا چاہیے. لیکن یہ جو آج کی مہربانی ہوئی ہے، یہ ملاقات ہوئی ہے، اس کے بیک اینڈ کے اوپر کہاں کہاں تانے بانے ملتے ہیں اور پس پردہ کیا کچھ ہو رہا ہے، کیوں جو ہے رنگ برنگے لوگوں سے ڈفرینٹ طریقے سے معافی کے اوپر، پھر تھوڑی ریگریٹ کے اوپر، پھر اس طرح کی چیزوں کے اوپر جو ہے وہ زیادہ توجہ دی جاتی ہے. اور پھر جب کھل کے چیز ہوتی ہے تو پھر کئیوں کو سزا بھی دے دی جاتی ہے، جیسے سہیل وڑیچ وغیرہ کو. تو کوئی نہ کوئی تو بات ہے کہ جس کی پردہ داری ہے.
لیکن اس وقت عمران خان جو ہیں وہ اپنی فرنٹ فٹ کی جو ان کی بیٹنگ ہے نا اس سے وہ پیچھے نہیں ہٹ رہے، وہ اگریسو کھیل رہے ہیں اور وہ آئندہ بھی اگریسو کھیلتے رہیں گے. اور تمام ان نون لیگ والوں کے لیے اور خاص طور پہ ان کے یہ جو ماؤتھ پیس اور لفافہ صحافی ہیں ان کے لیے میسج یہی ہے کہ تھوڑی سی شرم ہوتی ہے، تھوڑی سی حیا ہوتی ہے. آج کے بیان کے بعد پھر نہ کہیں شروع ہو جائے گا کہ عمران خان معافی مانگ رہا ہے، ہاتھ جوڑے ہوئے ہیں اور عمران خان جو ہے نا وہ ڈیل مانگ رہا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیں میرا چینل ہیڈ ٹیسٹ بائی امجد چودھری.